چکا ہوا علم ہے جو خوراک کے کنارے تک گرا تھا جب علمدار مل بنی کے لال نے موت کی آتی اس کی لی تھی. علم رہ گیا مولا علمدار مر گیا. اور یہ حسین کی سوالی ہے اس کو سلجنا کہتے ہیں. بعد شہادت امام مظلوم اسی عصب وفادار نے اہل حرم کو حسین کی سنانی سنائی تھی جس کے گلے میں پائے ڈال کر زینب نے کہا تھا اے زلجنا کیا کیا اپنے سوال کو دل بند مصطفیٰ شہ سوال کو. رونے والوں نبی والی اور سید زہرا کو فرصہ دینے والوں قلب بقرار کو سنبھالو دل کو فرش را کرو نظر جھکاؤ اور شہزادیوں کے عمالیوں کا استقبال کرو. ہاں یہ زینب ام کلثوم کی عمالیاں ہیں. شہزادیوں نے جب دروازہ مدینہ کو دیکھا ہوگا تو اپنا پورا گھر یاد آ گیا. آنکھوں سے بے تحاشا آنسو جاری ہو گئے ہوں گے اور اہل مدینہ نے ایک آواز سنی حسین کی بہن ام کلثوم بچیا پڑ رہی نانا کے مدینے ہمیں قبول نہ کر تم اپنے والد مردوں اور خود کے زینت بچوں کو کرائیں. اور یہ ہے بانوے حسین کی سوالی رسول کی بہو کی ہماری جس کی مانگ بھی جو گئی خود کی خالی ہو گئی. اصل میں سو گئے سکینہ کے تھانے شام میں مر گئی. اب وہ سمرا کے سامنے کیسے آئی گی اپنی بیٹی کو کیا جواب دے. شہزادیوں شہزادیوں اپنے غلاموں کنیزوں کا سلام لو ہم سب سلام کرنے آئے ہیں. ہاں یہ ہے فضا کی ہماری جس نے حسین کو اپنی پاکیزہ گود میں پالا تھا. رخصت عاطف کے موقع پر جس کو حسین نے سلام کیا تھا. شہزادی زینب جس نے 11 محرم کو کہا تھا قصہ فضا تم کنیز نہیں ہو میرے بھیا حسین کی امانت ہو. آؤ میں تم کو وشواس کروں کہ سوال کرنے والے سب موت کی اپنی نیند سو رہے ہیں. فضا کی ہماری کے ساتھ رفاق کے سفر علی اثر کا گہوارا ہے مگر اب خالی ہے. گہوارے میں ہمتنے والا خون کی کنڈی کر کے سو گیا. لوٹ مار میں شکرا نے اس گہوارے کو کیسے دیکھا ہو سبھی کروں جن سے ہماری کا لائف کا نکاس
चौदह पूरे ज्यादा काम और दया चैनल पर लाइफ टेलीकास्ट किया जा रहा है। चुनू सेवाड़ी का लाइफ टेलीकास्ट चौदह पूरे ज्यादा काम और दया चैनल पर किया जा रहा है।